إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم، لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم، ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ الحجر کی دو آیتیں میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہیں. ان آیتوں کی ترجمانی اور ان کا مفہوم کچھ اس طرح ہے کہ اے پیغمبر، ہم نے آپ کو بار بار دہرائی جانے والی سات آیتیں دے رکھی ہیں، یعنی سورۃ الفاتحہ، اور قرآن عظیم دے رکھا ہے. لہذا آپ، ہم نے ان لوگوں کو جس دولت دنیا سے نوازا ہے، اس دولت دنیا کی جانب للچائی ہوئی نظروں سے نہ دیکھیں، اور ان کے ہدایت نہ پانے پر آپ زیادہ غم نہ کریں. واخفض جناحک للمؤمنین، اور اپنے بازو کو، اپنے پہلو کو اہل ایمان کے لیے نرم کر دیجئے. حضرات، اس آیت میں بتایا گیا کہ قرآن مجید اس دنیا کی سب سے بڑی دولت ہے، قرآن مجید اس دنیا کا سب سے عظیم سرمایہ ہے. اس سے بڑی کوئی دولت نہیں، اس سے بڑا کوئی سرمایہ نہیں. مکی زندگی میں مسلمان غریب تھے، نادار تھے، کنگال تھے، خالی ہاتھ تھے، اور مسلمانوں کے مقابلے میں مسلمانوں کے جو مخالفین تھے، ان کے پاس کاروبار تھا، بزنس تھا، مال تھا، دولت تھی. اس پس منظر میں یہ آیت نازل ہوئی اور کہا گیا کہ اے پیغمبر، ان لوگوں کے ہاتھوں میں جو دولت ہے، جو ہم نے وقتی طور پہ دے رکھی ہے، اس کو آپ رشک کی نظروں سے نہ دیکھیں، حسرت سے نہ دیکھیں کہ سب سے بڑی دولت ہم نے آپ کو دے رکھی ہے، کہ سورہ فاتحہ کی دولت سے ہم نے آپ کو نوازا ہے، قرآن مجید کی دولت سے ہم نے آپ کو نوازا ہے. تو پتہ چلا کہ قرآن سب سے بڑی دولت ہے، سب سے بڑا سرمایہ ہے، اور سب سے بڑا خزانہ ہے ان کے لیے جو قرآن کی عظمت کو سمجھتے ہوں، قرآن کی عظمت کو جانتے ہوں، قرآن سے تعلق رکھتے ہوں، قرآن سے رشتہ رکھتے ہوں. حضرات، اللہ کی یہ کتاب قرآن مجید جو آخری صحیفہ ہدایت ہے، اس سے ہمارا اور آپ کا تعلق کیسا ہونا چاہیے، ہمارا اور آپ کا رشتہ کیسا ہونا چاہیے؟ سب سے پہلی بات، شکر ہے کہ ہم سب اس کتاب پر ایمان رکھتے ہیں، ہم سب اس کتاب پر اس حیثیت سے ایمان رکھتے ہیں کہ یہ اللہ کی نازل کردہ کتاب ہے، اور وہ آخری کتاب ہے کہ جس کے نزول کے ساتھ ہی پچھلی ساری آسمانی کتابوں کو اس نے منسوخ کر ڈالا. اب ہمارا ایمان ہمیں یہ کہتا ہے، یہ سکھاتا ہے، یہ تعلیم دیتا ہے کہ قیامت تک کے لیے ہدایت اس کتاب میں محصور ہے. ہدایت ملے گی تو اس کتاب سے ملے گی. ہدایت کا سر چشمہ کوئی نسخہ ہے تو یہی کتاب ہے.
ہدایت کا منبع و مصدر کوئی کتاب ہے تو بس یہی قرآن مجید ہے. جو اس قرآن کو چھوڑ کر، اس کتاب کو چھوڑ کر ہدایت کو کہیں اور ڈھونڈے گا، کہیں اور تلاش کرے گا، اسے کہیں ہدایت ملنے والی نہیں. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نزول قرآن کے بعد پیغمبر قرآن کے سامنے جب ایک دوسرے پیغمبر کی کتاب پڑھی توریت، حالانکہ وہ بھی اللہ ہی کی اتاری ہوئی کتاب تھی لیکن منسوخ ہو چکی تھی، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے جب پیغمبر قرآن کے سامنے اس قرآن سے پہلے نازل شدہ کتاب توریت پڑھی تو پیارے نبی کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا، لال ہو گیا، اور آپ نے کہا تھا لو کان موسیٰ حیاً ما وسعہ الا اتباعی. توریت پڑھ رہے ہو، اگر آج صاحب توریت موسیٰ علیہ السلام بھی زندہ ہوتے تو میری پیروی اور میری اتباع کے سوا کوئی چارہ نہ ہوتا. آج اگر موسیٰ علیہ السلام آ جائیں تو انہیں بھی اپنی توریت کو چھوڑ کے قرآن ہی کی اتباع کرنی پڑے گی. ہدایت قیامت کی صبح تک کے لیے قرآن میں محصور ہو گئی. اس حیثیت سے ہم اس کتاب پر ایمان رکھتے ہیں، بہت اچھی بات ہے. ایمان رکھنے کے بعد اس کتاب کا ایک بنیادی حق ہے اس کی تلاوت، اسے پڑھنا. اللہ رب العزت نے ان بندوں کی تعریف کی ہے جو اس کی نازل کردہ کتاب کی کما حقہ تلاوت کرتے ہیں، پڑھتے ہیں. الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ، جنہیں ہم نے کتاب دے رکھی ہے وہ کما حقہ اسے پڑھا کرتے ہیں، کما حقہ اس کی تلاوت کیا کرتے ہیں. سورہ فاطر میں کہا ان الذین یتلون کتاب اللہ واقاموا الصلاۃ وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانیا یرجون تجارۃ لن تبور. یقیناً جو لوگ قرآن پڑھا کرتے ہیں، نماز قائم کیا کرتے ہیں، اور ہم نے جس دولت سے انہیں نوازا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں، وہ ایسی تجارت کے امیدوار ہیں جو تجارت کے کبھی گھاٹے میں نہ ہوگی، نقصان میں نہ ہوگی. قرآن کا پڑھنے والا، نماز قائم کرنے والا، صدقہ و خیرات کرنے والا، اس کو قرآن کہہ رہا ہے کہ یہ ان کی تجارت بڑی نفع بخش ہے، ان کا سودا بڑا نفع بخش ہے، اس لیے کہ یہ قرآن پڑھ کے، نماز پڑھ کے، صدقہ و خیرات کر کے اللہ رب العزت سے جنت گویا خرید رہے ہیں. اس حیثیت سے ان کی تجارت بڑی نفع بخش تجارت ہے، اور اس تجارت میں دور دور تک کہیں گھاٹے اور خسارے کا کوئی اندیشہ بھی نہیں. تلاوت اس کتاب کی کرنی ہے، زیادہ سے زیادہ پڑھنا ہے، ہر دن پڑھنا ہے، ہر شام پڑھنا ہے. ہماری زندگی کا کوئی دن تلاوت کے بغیر جانا نہیں چاہیے. اور یاد رہے اصول تجوید کے متعلق، ایک تو قرآن سیکھنا پڑھنا، دوسرا اصول تجوید، تجوید کے جو قانون ہیں، تجوید کے ان قوانین کے مطابق پڑھنا. الف اور عین میں کیسے فرق کریں گے، زا اور زال میں کیسے فرق کریں گے، سین اور صاد میں کیسے فرق کریں گے، ہمارا تلفظ کیسا ہوگا، ادائیگی کیسے ہوگی، یہ سیکھنا بھی بہت ضروری ہے اصول تجوید. ایک چھوٹی سی مثال، ہم جب انگریزی بولتے ہیں، کیا کوشش کرتے ہیں، ہم میں سے ہر ایک کی کوشش ہوتی ہے کہ انگریزی جملے جو ہماری زبان سے نکل رہے ہیں بالکل اس لہجے میں نکلیں جس طرح ایک انگریز بولا کرتا ہے. ہم پوری کوشش کرتے ہیں، انگریزی بولیں، ہمارے ملک کے لہجے میں بولیں تو ہم عیب سمجھتے ہیں، ارے اس کو تو انگریزی آتی ہی نہیں. جب تک زبان کو اس کے لہجے میں نہیں بولتے تب تک دنیا مانتی نہیں کہ اس کو زبان آتی ہے. ایک ہے زبان کا آنا اور دوسرے اس زبان کو اسی کے لہجے میں بولنا. تجوید یہی ہے. قرآن عربی میں نازل ہوا، عربی میں جو حروف ہیں ان کے تلفظ کے طریقے ہیں، قوانین ہیں، اصول ہیں، ضوابط ہیں، اس کے مطابق تلفظ ہونا چاہیے، اصول تجوید یہ سیکھنا چاہیے باقاعدہ طور پر. اور ذرا سی محنت، ذرا سی توجہ اگر ہو تو آسانی سے یہ چیز سیکھی جا سکتی ہے. اصول تجوید کے ساتھ پڑھنا ہے اور اچھی سی اچھی آواز میں پڑھنا ہے. قرآن جہاں تک ہو سکے اللہ کی دی ہوئی آواز
अच्छी सी अच्छी आवाज में पढ़ना है। प्यारे नबी खुद बड़ी प्यारी आवाज में पढ़ते थे, बड़े प्यारे लहजे में पढ़ते थे। बरा बिन आज़िब रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं, मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबानी नमाज में वत्तीनी वज़ैतून सूरतुत तीन सुनी। फरमाते हैं बरा बिन आज़िब रजी अल्लाह अन्हु, वल्लाह आपसे बेहतर और आपसे प्यारी आवाज मैंने किसी की सुनी ही नहीं। और खुद प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने उन सहाबा की बड़ी हौसला अफजाई करते थे, फरमाते थे जो सहाबा के कुरान को बड़ी अच्छे अंदाज में और प्यारी आवाज में पढ़ते थे। आपका गुजर हुआ अबू मूसा अशअरी रजी अल्लाह अन्हु के घर से। अबू मूसा अशअरी रजी अल्लाह अन्हु घर में कुरान पढ़ रहे थे, कुरान की तिलावत कर रहे थे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहीं रुक गए, रुक के उनकी तिलावत को सुनने लगे। और जब उनकी तिलावत खत्म हो गई तो आप चल दिए वहां से। बाद में जब अबू मूसा अशअरी रजी अल्लाह अन्हु आपकी खिदमत में पहुंचे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अबू मूसा कल तुम्हारे घर से मेरा गुजर हुआ, तुम कुरानी मजीद पढ़ रहे थे, तिलावत कर रहे थे और इतनी प्यारी आवाज में पढ़ रहे थे। लकद उती तमिजमर मजामिर आली दाऊद। अरे मालूम होता है अल्लाह ताला ने तुमको दाऊद अलैहिस्सलाम की सुरों में से एक सुर दे दी है। दाऊद अलैहिस्सलाम बड़ी प्यारी आवाज से अल्लाह ने उन्हें नवाजा था। जबूर वो पढ़ते थे तो कुरान कहता है कि वो जब जबूर पढ़ते थे अल्लाह की हम्द और सना करते थे, पहाड़ और परिंदे उनके साथ अल्लाह की तस्बीह और हम्द में रतबुल लिसान हो जाया करते थे। वसखरना मा दाऊद अलजिबाल युसब्बिहना वत्तैर। तो अबू मूसा अशअरी रजी अल्लाह अन जो अच्छी आवाज में कुरान पढ़ते थे, उनकी आवाज को प्यारे नबी ने गोया दाऊद अलैहिस्सलाम की आवाज की तशबीह देते हुए कहा, दाऊद अलैहिस्सलाम की सुरों में से गोया एक सुर अल्लाह ताला ने तुम्हें अता कर दी है। अबू मूसा अशअरी रजी अल्लाह अन्हु को इतनी खुशी हुई, प्यारे नबी तारीफ कर रहे हैं, प्यारे नबी की तारीफ से इतनी खुशी हुई, वो कहने लगे अल्लाह के नबी मुझे मालूम नहीं था कि आप सुन रहे हैं, मुझे मालूम नहीं था कि आप बाहर खड़े हो सुन रहे हैं। अगर मुझे मालूम हो जाता कि आप सुन रहे हैं लहब्बरतुहु लका तहबीरा, और जबरदस्त आवाज में पढ़ता मैं। क्योंकि नबी की तारीफ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुश करना, अल्लाहु अकबर आपकी दुआ लेना बहुत बड़ी बात थी। कहा मालूम होता तो और जबरदस्त अंदाज में पढ़ता है अल्लाह के नबी में। तो इस तरह मोहतरम भाइयों, तिलावत तजवीद के साथ अच्छी आवाज के साथ ये कुरान मजीद का बुनियादी हक है। तिलावत के बाद याद रखिए कि ये किताब सिर्फ किताब तिलावत नहीं, ये किताब किताब हिदायत है। किताब तिलावत की हैसियत से इस उम्मत ने कुरान का काफी हद तक हक अदा किया है। किताब तिलावत होने की हैसियत से काफी हद तक इस उम्मत ने इसका हक अदा किया। लेकिन ये किताब हिदायत है, किताब अमल है। किताब हिदायत होने की हैसियत से हमने कहां तक इसका हक अदा किया? दूसरे अल्फाज में अगर कहें, पढ़ने वाले पढ़ते हैं, इन पढ़ने वालों में समझकर पढ़ने वाले कितने हैं? कुरान समझकर पढ़ी जाने वाली किताब है, इसे समझना है, इसकी आयतों में गौर व फिक्र करना है। अफला यतदब्बरून अल-कुरान अम अला कुलूबिन अक़फालुहा। क्या ये कुरानी मजीद में तदब्बुर नहीं करते? क्या ये कुरानी मजीद में गौर व फिक्र नहीं करते? या इनके दिलों पर ताले पड़े हुए हैं? जिनको अरबी जबान आती है या जो सीख सकते हैं उन्हें सीखना चाहिए, सीख के कुरान समझना चाहिए। और अगर आपको अरबी जबान नहीं आती है तो अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया की हर जिंदा जबान में कुरान का ट्रांसलेशन मौजूद है, दुनिया की हर जिंदा जबान में कुरान के तराजिम मौजूद है। तर्जमे के साथ तफसीर के साथ रोजीना कुछ हिस्सा तो पढ़ना चाहिए। जब तक हम तर्जमे के साथ पढ़ेंगे नहीं, कैसे समझेंगे कि कुरान हमसे क्या चाहता है, कुरान क्या अकीदा पेश करता है, कुरान ने इबादत अखलाक मुआशरत मामलात का क्या तस्वुर दिया है, कुरान ने कौन सी तहजीब हमें अता की है? जब तक समझेंगे नहीं। अल्लामा इब्ने कय्यिम लिखते हैं कि कुरान की एक आयत को समझकर और गौर व फिक्र से पढ़ना
پورے قرآن کو سمجھے بغیر ختم کرنے سے بہتر ہے. سمجھے بغیر پورا قرآن کسی نے ختم کر دیا تلاوت کر کے محض. اور ایک شخص ہے کہ قرآن کی ایک آیت کو سمجھ کے پڑھا ہے, رک کے پڑھا ہے, غور و فکر سے پڑھا ہے, کہتے ہیں کہ اس پہلے پڑھنے والے سے اس شخص کی ایک آیت کی تلاوت بہتر اور افضل ہے عند اللہ. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مجید پڑھتے تھے اور کتنا اثر قبول کرتے تھے, کتنا اثر قبول کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. ایک رات پڑھی آپ نے تہجد میں آیت, اور پوری تہجد میں اسی ایک آیت کو دہراتے رہ گئے. ان تعذبهم فانهم عبادك وان تغفر لهم فانك انت العزيز الحكيم. ان تعذبهم فانهم عبادك. حشر کی عدالت میں عیسیٰ علیہ السلام اللہ سے کہیں گے, اللہ یہ تیرے بندے ہیں, تو انہیں عذاب دیتا ہے تو عذاب دینے کا حق رکھتا ہے کہ وہ تیرے بندے ہیں. وَإِن تَغْفِرْ لَهُمْ فَإِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. اور اگر تو انہیں معاف کر دے, ان کی بخشش فرما دے, تو فَإِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. تو حکیم ہے, تیرے فیصلے بڑے حکیمانہ ہے, تو عزیز ہے, غالب ہے. یہ آیت پڑھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, اتنا اثر اس آیت کا قبول کیا کہ پوری رات اس ایک آیت کو دہراتے رہ گئے, ورد کرتے رہ گئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. تو یاد رکھیے, قرآن مجید سمجھ کر پڑھنا چاہیے, سمجھ کے پڑھنا چاہیے. سمجھ کر نہ پڑھنے کا نتیجہ ہے کہ قرآن مجید کے ساتھ آج ہمارا جو رویہ ہے, ہمارا جو سلوک ہے, یہ کتاب کیا بنا رکھا ہم نے, اس کو مردوں کی کتاب بنا رکھا ہے. یہ زندوں کے لیے آئی تھی کتاب یہ, اور ہم نے اسے مردوں کی کتاب بنا رکھا ہے. روح نکل نہیں رہی ہے, چلو یاسین پڑھو. روح نکل گئی, چلو قرآن خانی کرو, سب 30 پارے لے لو پڑھو, اور پڑھ کے اجر و ثواب اس میت کو بخشو. تدفین ہو گئی, تدفین ہو جانے کے بعد روزینہ قبر پہ حاضری دو اور قبر پہ کھڑے ہو کے قرآن پڑھو. یہ ہمارا رویہ ہے. اور جس کے لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے, جس کے لیے یاسین پڑھی جا رہی ہے, جس کے لیے قرآن خانی ہو رہی ہے, جس کی قبر پہ کھڑے ہو کے قرآن پڑھا جا رہا ہے, کیا وہ جب زندہ تھا تو قرآن پڑھتا تھا؟ قرآن سیکھنے کی کوشش بھی کبھی اس نے کی؟ وہ جب زندہ تھا کبھی اس نے قرآن نہ پڑھا نہ سیکھنے کی کوشش کی؟ یا قرآن پڑھنا آتا بھی تھا تو قرآن کی جانب کوئی توجہ نہیں تھی؟ اور مرنے کے بعد قرآن کے ہدیے, قرآن کے تحفے, اجر و ثواب میں اسے بھیجنے شروع کرے؟ یہ زندوں کے لیے اتاری گئی کتاب ہے, جسے ہم نے مردوں کی کتاب بنا رکھا ہے. اور یہ کتاب روحوں کی شفا بن کے نازل ہوئی تھی. یہ اصل میں روح کی شفا ہے, ہم نے اسے صرف جسموں کی شفا تک محدود کر ڈالا. امت کا رویہ کیا ہے قرآن کے ساتھ؟ قرآن یعنی تعویذ گنڈوں کا ایک نسخہ بس. فلاں مرض کے لیے فلاں آیت کی تعویذ, فلاں پرابلم کے لیے فلاں آیت کی تعویذ, تعویذ گنڈوں کا نسخہ بنا رکھا ہم نے اس کتاب. اور جو بیمار روحیں ہیں, بیمار روحوں کی جو شفا اللہ نے اس کلام میں رکھی ہے, روحیں بیمار جیسی کی ویسی بیمار ہیں, ہم نے اسے صرف جسموں کی کتاب بنا رکھا. یہ اور بات ہے, اس سے انکار نہیں کہ اللہ رب العزت نے اس کتاب کے اندر جسمانی مسائل کا حل بھی رکھا ہے, جسمانی امراض کی شفا بھی رکھی ہے, اس سے انکار نہیں. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَا وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ, کہ رقیے کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالی بہت سارے مریضوں کے جسمانی مسائل بھی حل کرتا ہے, شفا دیتا ہے, اس سے انکار نہیں. لیکن یہ غلط رویہ ہے کہ اس کو صرف جسموں کی شفا تک محدود کیا جائے. اور روحوں کے لیے جو نسخے شفا بن کی نازل شدہ کتاب ہے, تو روحوں کے لیے اس سے شفا حاصل نہ کی جائے. ہماری روحیں بیمار رہیں, ہماری روحیں تڑپتی رہیں, ہماری روحیں کمزور ہی رہیں, یہ قرآن کے ساتھ بہت بڑی ایک طرح کی یوں کہیے گستاخی ہے. اسے محترم بھائیو, قرآن سیکھو. تعلیم کے سلسلے میں شرم و حیا کبھی رکاوٹ نہیں بننی چاہیے, ہم عمر کے کسی بھی مرحلے میں کیوں نہ ہو. بچپن میں ماحول نہیں ملا, توجہ نہیں ہوئی, کوئی بات نہیں. ہم نوجوان ہو چکے ہوں, ادھیڑ عمر میں ہوں, بوڑھے ہو چکے ہوں, قرآن پڑھنا نہیں آتا ہے, قرآن سیکھیں.
محلے کی مسجد کے امام کے پاس وقت لیں، تھوڑا سا وقت نکالیں، سیکھیں، یا اپنے گھر روزانہ کسی کو بلا سکتے ہو تو بلاؤ، اور بلا کے قرآن سیکھو. قرآن سیکھنا چاہیے اور پڑھنا چاہیے، اور خصوصاً وہ آیتیں اور وہ سورتیں جنہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی فضیلت والی آیتیں اور بڑی فضیلت والی سورتیں قرار دیا ہے. کثرت سے ان آیتوں کا اہتمام ہونا چاہیے، کثرت سے ان سورتوں کی تلاوت کا اہتمام ہونا چاہیے. عبی بن کعب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے سوال کیا، عبی جانتے ہو قرآن مجید کی سب سے عظیم سورت کون سی ہے، سب سے عظیم آیت کون سی ہے؟ تو عبی بن کعب رضی اللہ عنہ نے تھوڑی دیر سوچ کے کہا، مشکل سوال تھا، قرآن مجید میں 6000 سے زائد آیتیں ہیں، 6000 آیتوں میں سے ایک آیت کا سلیکشن کر کے بتانا ہے کہ یہ سب سے عظیم آیت ہے. تو آپ نے عبی بن کعب سے کہا، بتا سکتے ہو کہ قرآن مجید کی سب سے عظیم آیت کون سی ہے؟ عبی بن کعب رضی اللہ عنہ نے تھوڑی دیر سوچ کے کہا کہ اللہ کے نبی، میں سمجھتا ہوں آیت الکرسی یہ قرآن مجید کی سب سے عظیم آیت ہے. بالکل صحیح جواب تھا. پیارے نبی ان کے جواب سے اتنی خوشی ہوئی، آپ نے ان کے سینے پہ مارا جیسے شاباشی دیتے ہیں، مبارکباد دیتے ہیں، اور مار کے کہا، لیہنک العلم ابا المنذر، اے ابو المنذر کتاب الہی کا خصوصی علم تمہیں مبارک ہو. اللہ نے تمہیں قرآن کی خاص فہم نصیب کی ہے، خاص سمجھ عطا کی ہے، اور اسی فہم کا نتیجہ ہے کہ تم نے بالکل صحیح اور کریکٹ آنسر دیا کہ اس آیت الکرسی قرآن کی سب سے عظیم آیت ہے. اور اسی سورۃ البقرہ ہی کی جو آخری دو آیتیں، آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کافرین تک فانصرنا علی القوم الکافرین، کتنی عظیم آیتیں یہ دونوں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبریل امین بیٹھے ہوئے تھے، اچانک آسمان سے ایک زوردار دھماکے کی آواز آئی. جبریل امین نے آسمان کی جانب دیکھا، دیکھ کے کہا کہ محمد دیکھیے، ابھی جو آواز ہم نے سنی وہ آسمان کے ایک دروازے کے کھلنے کی آواز تھی، اور کہا کہ جب سے اللہ نے کائنات بنائی ہے، آسمان بنایا ہے، یہ دروازہ کبھی نہیں کھلا تھا، آج پہلی بار کھلا ہے. پھر کہا کہ محمد دیکھو ایک فرشتہ اتر رہا ہے. جبریل امین نے پیارے نبی سے کہا، دیکھو اس دروازے سے ایک فرشتہ اتر رہا ہے، اور جب سے اللہ نے اس فرشتے کو پیدا کیا ہے پہلی مرتبہ زمین پہ آ رہا وہ فرشتہ. سیدھے وہ فرشتہ آیا اور آ کے جبریل امین کے رہتے ہوئے پیارے نبی کو بشارت سنائی، کہا ابشر بنورین اوتیتہما لم یؤتہما نبی قبلک سورة الفاتحہ وخواتیم سورة البقرہ. کہا کہ اے محمد، میں آپ کو دو نوروں کی بشارت دینے کے لیے آیا ہوں کہ اللہ نے آپ کو دو ایسے نور عطا کیے ہیں جو نور کے آپ سے پہلے کسی نبی اور رسول کو نہیں دیے گئے. پہلا نور سورة الفاتحہ ہے، اور دوسرا نور سورہ بقرہ کی آخری دو آیتیں ہیں، آمن الرسول. اس لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر رات سونے سے پہلے پڑھا کرتے تھے آمن الرسول، اور کہا کرتے تھے جس نے بھی سونے سے پہلے یہ آیتیں پڑھ لی کفتاہ، اس رات جو بھی شیطانی شر ہے، جنات کا شر ہے، ابلیسی شر ہے، ہر شر سے یہ آیتیں اس کی حفاظت کا باعث بنے گی اور حفاظت کا ضامن بنے گی. سورۃ الملک پڑھیے، سورۃ الملک کی تلاوت کو معمول بنائیے. یہ وہ سورت ہے عذاب قبر سے بچانے والی سورت ہے. آپ نے فرمایا، سورۃ فی القرآن 30 آیہ شفعت لرجل حتی غفر له، کہ قرآن مجید میں ایک سورت ہے جو 30 آیتوں پر مشتمل ہے. ایک بندے کے حق میں اس سورت نے اللہ سے سفارش کی، سفارش کی، یہاں تک کہ اس سورت کی سفارش سے اس بندے کی بخشش ہو گئی، یعنی سورۃ الملک. ایک حدیث میں آپ نے فرمایا، ہی المانعہ ہی المنجیہ، سورۃ الملک یہ عذاب قبر سے نجات دلانے والی سورت ہے، عذاب قبر سے محفوظ کرنے والی سورت ہے. اور اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر رات سونے سے پہلے اس سورت کی تلاوت کیا کرتے تھے، سورۃ الملک کی. سورۃ البقرہ کی تلاوت کو معمول بنائیے. سورۃ البقرہ جس کے بارے میں پیارے نبی نے فرمایا، ان اخذها برکہ وترکها حسرہ،
سورة البقرہ کا پڑھنا، سورة البقرہ کا سیکھنا، سورة بقرہ کا حفظ کرنا بہت ہی باعث خیر و برکت ہے. وہ سینہ بہت برکت والا ہوتا ہے جس سینے میں سورة بقرہ محفوظ ہو. اس گھر میں برکت ہوتی ہے جس گھر میں سورة بقرہ زیادہ سے زیادہ پڑھی جائے. وَتَرْكَهَا حَسْرَةً، اور سورة البقرہ کی تلاوت کو جو چھوڑ دیتا ہے وہ اپنا اتنا بڑا نقصان کرتا ہے، چھوڑنا باعث حسرت ہے. بقرہ اور آل عمران، اللہ اکبر، یہ دو ایسی صورتیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ سورہ بقرہ اور آل عمران روز قیامت یوں آئیں گی کہ انہما غمامتان او غیایتان او فرقان من طیر صواب تحاجان ینا اصحابیما. سورة البقرہ اور سورہ آل عمران دو سب بستہ پرندوں کی شکل میں آئیں گی، یا دو بادلوں کی شکل میں آئیں گی، سائبانوں کی شکل میں آئیں گی، اور دنیا میں جو لوگ ان دو سورتوں کو پڑھتے رہے انہیں سایہ دیں گی یہ دو سورتیں. اور اتنا ہی نہیں، اللہ رب العزت سے سفارش کریں گی ان لوگوں کے حق میں جو دنیا میں ان دو سورتوں کو پڑھا کرتے تھے. اور اللہ کا کلام اللہ سے سفارش کرے تو اس کی سفارش قبول ہوگی، ظاہر بات ہے، رد نہیں ہوگی، قبول ہو کر رہے گی. اس لیے محترم بھائیوں، قرآن مجید سیکھیے، اور یہ آیتیں اور وہ سورتیں جن کی خاص فضیلت وارد ہے اس کا اہتمام کیجئے. جمعہ کا دن سورة الکہف کبھی نہیں چھوٹنی چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعہ کے دن سورة الکہف پڑھنے کی تعلیم دیئے، ترغیب دلائیے، نور کی بشارت دلائیے آپ نے کہ نور بصیرت ملے گا، نور فراست ملے گا، نور ایمان میں اضافہ ہوگا اس شخص کے جو جمعہ کے دن سورة کہف کی تلاوت کیا کرتا ہو. اور ابتدائی 10 آیتیں اگر کوئی حفظ کر لے تو دجال کے فتنے سے محفوظ رہے گا وہ شخص. دجال کا فتنہ اتنا عظیم فتنہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھ سے پہلے جتنے انبیاء دنیا میں گزرے ہیں سبوں نے اپنی اپنی امت کو دجال کے فتنے سے ڈرایا ہے. اور اس فتنے سے بچنے کا آسان نسخہ آپ نے بتایا کہ سورة کہف کی ابتدائی 10 آیتیں یاد کر لی جائیں. تو محترم بھائیوں اور محترم بہنوں، قرآن مجید یہ ہمارے تمام مسائل کا حل ہے، ہماری تمام مشکلات کا حل ہے، ہماری تمام الجھنوں کا حل ہے، ہماری تمام جسمانی روحانی امراض کی شفا ہے، ہمارے ہر رنج و غم کی دوا ہے. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم نسخے شفا اپنے پاس رکھتے ہوئے بھٹک رہے ہیں ادھر ادھر، نسخے شفا اپنے پاس رکھتے ہوئے بیمار ہیں، سکون و اطمینان کے سامان رکھتے ہوئے پریشان ہیں. قرآن جس کے پاس ہے، اللہ اکبر، دیکھو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مجید کے حوالے سے ایک عظیم دعا آپ کیا کرتے تھے، اس دعا کو ذکر کر کے ہم اپنی گفتگو ختم کرتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کے حوالے سے بڑی عظیم دعا کرتے تھے، اللہ سے مانگتے ہوئے کہتے تھے، اللہم انی عبدک وابن عبدک وابن امتک ناصیتی بیدک ماظن فی حکمک عدل فی قضاؤک اسألک بکل اسمن ہوا لک سمیت بہی نفسک او انزلتہ فی کتابک او علمتہ احدا من خلقک او استأثرت بہی فی علم الغیب عندک ان تجعل القرآن العظیم ربیع قلبی ونور صدری وجلاء حزنی وزہاب ہمی وغمی. بڑی پیاری دعا ہے، اے اللہ میں تیرا بندہ ہوں، تیرے بندے کا بیٹا ہوں، تیری بندی کا بیٹا ہوں، میری پیشانی تیرے ہاتھ میں ہے، تیرا ہر حکم مجھ میں جاری وہ ساری ہے، اور میں مانتا ہوں کہ تیرا ہر فیصلہ میرے بارے میں انصاف پر مبنی ہے. اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں، مانگتا ہوں تیرے ہر نام کے وسیلے سے. اللہ کے ناموں کا وسیلہ لینا نہ صرف جائز ہے بلکہ مستحب حکم ہے. ناجائز وسیلے چھوڑو، بزرگوں کے، اولیاء کے، فلان کے، تربتوں کے، یہ سب ناجائز وسیلے ہیں. جائز وسیلہ جو مستحب لینے کا حکم ہے، اللہ کے ناموں کا وسیلہ لے کے دعا کرنے کا حکم ہے. وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَ فَدْعُوهُ بِهَا، کیسے جیسے پیارے نبی کر رہے ہیں، اَسْأَلُكَ بِكُلِّ اسْمٍ هُوَ لَكَ انزلتَهُ فِي كِتَابِكَ او عَلَّمْتَهُ عَدَمْ مِنْ خَلْقِكَ اب استأثرت بھی فِي عِلْمِ الْغَيْبِ عِندَكَ ان تَجْعَلَ الْقُرْآنَ الْعَظِيمَ. اے اللہ
میں تیرے ہر نام کا وسیلہ لیتا ہوں، تیرے وہ نام جو تو نے قرآن میں اتارے ہیں، تیرے وہ نام جو تو نے اپنی مخلوقات میں سے کسی کسی کو سکھائے ہیں، اور تیرے وہ نام جن ناموں کا علم صرف تجھی کو ہے، تیرے سوا کسی کو نہیں۔ ان تینوں ناموں کے وسیلوں سے قرآن اور حدیث میں ہم کو اللہ تعالیٰ کے 99 نام بتائے گئے، 99 نام جو بتائے گئے وہ 99 ہیں، ورنہ اللہ رب العزت کے نام انگنت ہیں، لا تعداد ہیں، بے شمار ہیں۔ فرشتوں کو اللہ کے کچھ نام معلوم ہے جو ہمیں نہیں معلوم، اور اللہ کے کچھ نام ایسے ہیں جو اللہ رب العزت ہی جانتا ہے، اس نے کسی کو بتائے نہیں، سکھائے نہیں۔ پیارے نبی اللہ کے ان تینوں قسم کے ناموں کا وسیلہ لے کے دعا کر رہے ہیں، اے اللہ تیرے ان تینوں قسم کے ناموں کے وسیلے سے میں دعا کرتا ہوں، ان تجعل القرآن العظیم ربیع قلبی، ان تینوں قسم کے تیرے ناموں کے وسیلے سے میں یہ دعا کرتا ہوں، یہ مانگتا ہوں کہ قرآن مجید کو میرے دل کی بہار بنا دے، ونور صدری میرے سینے کی روشنی بنا دے، میرے سینے کا نور بنا دے قرآن کو، وجلاء حزنی وذهاب همي وغمي، اور اے اللہ میرے ہر رنج و غم، میرے ہر دکھ درد کی دوا بنا دے قرآن مجید کو۔ قرآن کے اندر یہ طاقت ہے، قرآن کے اندر یہ صلاحیت ہے، قرآن کے اندر یہ شفا ہے، ہمارے ہر رنج کی دوا، ہمارے ہر غم کا علاج، ہمارے ہر درد کی دوا، ہمارے ہر مسئلے کا حل قرآن ہے۔ لیکن کس کے لیے؟ یہ ان کے لیے جو قرآن کے سارے حقوق ادا کرتے ہوں، ایمان بھی رکھتے ہوں، تلاوت بھی کرتے ہوں، کما حق ہو تلاوت کرتے ہوں، کما حق ہو تلاوت کرتے ہوں، سمجھ کر پڑھتے ہوں، اسے سنا کرتے ہوں۔ دیکھو قرآن کو پڑھنا جیسے باعث اجر و ثواب ہے، قرآن کو سننا بھی ویسے ہی باعث اجر و ثواب۔ پیارے نبی جیسے خود پڑھا کرتے تھے، آپ سنا بھی کرتے تھے، صحابہ سے کہتے کہ سناؤ، ابی بن کعب سے کہا کہ ابی بن کعب ابی قرآن سناؤ، ابی نے کہا اللہ کے نبی آپ پہ اترا ہے اور میں سناؤں آپ کو؟ کہا نہیں، اللہ کا حکم ہے۔ حضرت ابی بن کعب کو رونا آ گیا، اللہ نے کہا کہ ابی بن کعب سے قرآن سنو، اللہ کے نبی مجھ ناجیز حقیر بندے کا نام اللہ رب العزت نے لے کے کہا کہ ابی بن کعب سے قرآن سنو۔ عبداللہ بن مسعود نے کہا، عبداللہ بن مسعود قرآن پڑھو، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ پڑھنے لگے، سورہ نساء پڑھنے لگے، پیارے نبی سن رہے ہیں، عبداللہ بن مسعود پڑھ رہے ہیں، اور پڑھتے پڑھتے جب اس آیت پہ پہنچے، فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَٰؤُلَاءِ شَهِيدًا، اے پیغمبر اس وقت کیا عالم ہوگا جب ہر امت سے ہم ایک گواہ کو کھڑا کریں گے حشر کی عدالت میں، ہر امت سے ایک گواہ کو کھڑا کریں گے جو ہر امت کا پیغمبر ہوگا، اور اے پیغمبر آپ کو ان انسانوں پر گواہ بنا کے لائیں گے، سوچو کہ کیا عالم ہوگا وہ۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں اس آیت پہ جب میں پہنچا، پیارے نبی نے کہا حسبک حسبک، رک جاؤ رک جاؤ عبداللہ بن مسعود۔ فرماتے ہیں نظر اٹھا کے دیکھا، کیا دیکھتا ہوں؟ پیارے نبی زار و قطار رو رہے ہیں، آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں، حشر کی عدالت کا تصور کر کے، اور اللہ کے سامنے یہ جو دعوت و تبلیغ کی عظیم ذمہ داری کی جواب دہی ہے اس کا احساس کر کے زار و قطار آنسو بہار رو رہے ہیں۔ اس طرح پیارے نبی صحابہ سے قرآن سنا، قرآن سنیے سنیے، خصوصاً وہ احباب جن کو پڑھنا نہیں آتا یا روانی سے نہیں پڑھ سکتے ہیں، الحمدللہ آج دنیا کے اچھے اچھے قرآ کی زبانی قرآن اویلیبل ہے، اپنے موبائل میں ڈاؤن لوڈ کر لیجئے اور سنتے رہیے، پوری توجہ سے سنیے، واللہ دیکھو کہ کتنا سکون آپ محسوس کریں گے۔ توجہ سے قرآن سنو، کتنا سکون، جب بھی کوئی پریشانی لاحق ہوئی قرآن پلے کر دو، توجہ سے سنتے رہو، دیکھو کہ کیسا سکون ملے گا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو، قرآن مجید کے جو چھوٹے بڑے حقوق ہم پر عائد ہوتے ہیں وہ سارے حقوق ادا کرنے کی توفیق ادا فرمائے۔ اللہ ہمیں اور ہماری نسلوں کو اس کتاب سے صحیح معنوں میں جڑنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ اسے ہمارے جسموں کی ہمارے روحوں کی شفا بنائے، اور ہماری دنیا اور آخرت کی کامیابی کا ذریعہ بنائے۔ اللہم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا ویاکم بما فیہ من الآیات وذکر الحکیم انہو تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم۔